अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। नाजरीन, आज हम आपको जिस कोर्स के बारे में बताएंगे उसका नाम एक्रोबियन स्पर्म ग्रो कोर्स है। सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि बांझपन होता क्या है। मियाँ बीवी के दरमियान 1 साल तक अमूमी वजीफा ज़ौजियत और ताल्लुक कायम रहने के बावजूद औलाद न हो या हमल न ठहर पाए, इसे हम बांझपन से ताबीर करते हैं। बांझपन की 3 अक़साम होती हैं। मनी में स्पर्म की गैर मौजूदगी एज़ोस्पर्मिया, मनी में स्पर्म की कमी ओलिगोस्पर्मिया, मनी में स्पर्म का मुर्दा होना नेक्रोस्पर्मिया, मनी में स्पर्म की गैर मौजूदगी एज़ोस्पर्मिया। मनी में स्पर्म का बिल्कुल मौजूद न होना एज़ोस्पर्मिया कहलाता है। इस बीमारी में स्पर्म बिल्कुल पैदा ही नहीं होते। मनी में स्पर्म बिल्कुल पैदा न होने का सबसे बड़ा सबब इन्फेक्शन है। इसमें पीप आना, खून के सुर्ख ज़र्रात का आना या फिर बैक्टीरिया वगैरह की मौजूदगी है। एज़ोस्पर्मिया की 2 अक़साम है। ऑब्स्ट्रक्टिव एज़ोस्पर्मिया, अगर खुशिये साइज में नॉर्मल हो और हार्मोन लेवल भी नॉर्मल हो तो खुशिये और उज़्वे तनासिल के दरमियान नालियां बंद होने को ऑब्स्ट्रक्टिव एज़ोस्पर्मिया कहते हैं। ये मर्ज खुशियों से मादा मनविया बाहर ले जाने वाली नालियों पर चोट लगने या उनमें नुक्स पैदा होने की वजह से होता है। नॉन ऑब्स्ट्रक्टिव एज़ोस्पर्मिया, इस बीमारी में मनी में स्पर्म का पैदा न होना खुशियों की वजह से होता है। खुशियों में नुक्स होना, इसके अलावा खुशियों में पैदाइशी नुक्स होना, हार्मोन लेवल नॉर्मल ना होना, खुशियों का इन्फेक्शन और तेज बुखार भी इसकी वजह बनता है। मनी में स्पर्म की कमी ओलिगोस्पर्मिया, मर्दाना बांझपन की एक और वजह मादा मनविया में स्पर्म की तादाद का कम होना है। स्पर्म की मुनासिब मिकदार 200 मिलियन से 600 मिलियन है। अगर स्पर्म की मुनासिब मिकदार 120 मिलियन से कम हो तो यह बीमारी ओलिगोस्पर्मिया कहलाएगी। मनी में स्पर्म का मुर्दा होना नेक्रोस्पर्मिया, नेक्रोस्पर्मिया बांझपन की ऐसी किस्म है जिसमें मादा मनविया में स्पर्म मौजूद तो होते हैं लेकिन वो जिंदा नहीं होते और मुर्दा होने के बायस वो इस काबिल नहीं होते कि हमल करार पाए। अगर मनी में 40% स्पर्म मुर्दा हालत में हो तो ये बीमारी नेक्रोस्पर्मिया कहलाएगी। बच्चा पैदा होने के लिए कितने स्पर्म की जरूरत होती है? उसूली तौर पर बच्चा पैदा करने के लिए सिर्फ 1 स्पर्म की जरूरत है, मगर एक स्पर्म के अंडे तक पहुंचने के लिए कम से कम 3 करोड़ से ज्यादा स्पर्म होने चाहिए। बहुत से स्पर्म रास्ते में मर जाते हैं, थोड़े ही अंडे तक पहुंचते हैं। इनमें से सिर्फ 1 स्पर्म औरत को हामला करता है। एक मर्द जब मंजिल होता है तो एक अंजाल में औसतन 40 करोड़ स्पर्म होते हैं, मगर ये सारे सेहतमंद नहीं होते। एक दिलचस्प हकीकत यह है कि सेहतमंद स्पर्म की तादाद ज्यादा होगी तो अमूमन लड़का पैदा होता है और अगर तादाद कम होगी तो लड़की पैदा होती है। गैर सेहतमंद स्पर्म को सेहतमंद बनाया जा सकता है। जब मर्द के पीनस से मनी खारिज होती है तो इखराज में औसतन 40 करोड़ स्पर्म होते हैं, मगर ये सारे सेहतमंद नहीं होते, जिसकी वजह से बच्चा पैदा नहीं हो पाता। ताहम आज के दौर में हर्बल अद्वियात की मदद से इन्हें बेहतर किया जा सकता है। इसके लिए आज ही हकीमो डॉक्टर तारिक महमूद तासीर से राब्ता करें। मनी के रंग में तब्दीली बांझपन की अलामत है। जवानी में खारिज होने वाली मनी का रंग बिल्कुल सफेद होता है, मगर उम्र के बढ़ने के साथ मनी की रंगत बदल जाती है, फिर इसका रंग सफेद से हल्का पीला हो जाता है। जदीद रिसर्च से साबित हुआ है कि मनी के रंग का मर्दाना कुव्वत के साथ हरगिज़ कोई ताल्लुक नहीं और ना ही ये कोई बीमारी है। लिहाजा मनी के रंग में तब्दीली मर्दाना कमजोरी की अलामत नहीं। नीम हकीमों डॉक्टर्स के ख्याल के मुताबिक मनी जोहरे हयात और एक बेहद कीमती चीज है। मशहूर फार्मूला है कि 100 कतरे देसी घी के तो 1 कतरा खून का और 100 कतरे खून के तो 1 कतरा मनी का, यानी मनी का बहना खून के बहने से भी ज्यादा कीमती है। हकीमों डॉक्टर तारिक महमूद तासीर का एक लाइन इस ख्याल की वजह से पागल हो गया, क्योंकि इसका ख्याल था कि ये एक बहुत ही कीमती चीज है। एक बार यह नौजवान मुश्तजनी कर रहा था, अंजाल के करीब उसे ख्याल आया कि ये तो एक बहुत कीमती चीज है, तो इसने मनी को चुल्लू में इकट्ठा किया और पी गया। जदीद तहकीक से साबित हुआ है कि मनी कुव्वत हयात नहीं और ना ही ये खून से कीमती है और ना ही इसका खुराक के साथ बिलावास्ता कोई ताल्लुक है। अगर ऐसा होता तो गरीबों के बच्चे पैदा ही ना होते और मर्दाना कमजोरी की वजह से इनकी बीवियां भाग जाती। एक इंडियन डॉक्टर केवल धीर ने हिसाब किताब करके अंदाजा लगाया है कि अगर मनी वाकई खून से कीमती है तो एक बार अंदाज से खून की एक बोतल 500 मिलीलीटर निकल जाती है। बहुत से लोगों ने कभी न कभी दिन में 2 बार मुश्तनी जरूर की होती है। इस सूरत में 2 बोतलें खून के निकलने के बाद ये जिंदा कैसे रहे?
حکیموں ڈاکٹر طارق محمود تاثیر کا ایک کلائنٹ دن میں 5 دفعہ مجزنی کر لیتا تھا۔ اس طرح تو کسی بھی صورت میں اسے زندہ نہیں ہونا چاہیے، جبکہ وہ نہ صرف زندہ ہے بلکہ ہٹا کٹا ہے اور بچے پیدا کر رہا ہے۔ دراصل منی تھوک سے زیادہ قیمتی نہیں ہے اور اس کے بننے میں جسم کی اتنی ہی طاقت صرف ہوتی ہے جتنی تھوک بنانے میں۔ سپرم اور منی میں فرق۔ بہت سے لوگ منی کو سپرم کہتے ہیں، جو کہ درست نہیں۔ منی اور سپرم 2 علیحدہ چیزیں ہیں۔ پینس میں سے اخراج کے وقت جو مادہ نکلتا ہے وہ منی ہوتی ہے، اور منی کے اندر سپرم جراثیم ہوتے ہیں جس سے بچہ پیدا ہوتا ہے۔ ایک دفعہ حکیموں ڈاکٹر طارق محمود تاثیر کے پاس ایک خوبصورت 6 فٹ کا صحت مند نوجوان علاج کے لیے آیا۔ اس نے بتایا کہ اس کی ماں اس کی شادی کرانا چاہتی ہے، مگر وہ انکاری ہے۔ اسے یقین تھا کہ وہ شادی کے قابل نہیں، کیونکہ اس نے مشتزنی کے ذریعے اپنی مردانہ قوت ضائع کر دی۔ وہ گزشتہ 14 دن سے مشتزنی کر رہا ہے اور کوشش کے باوجود اسے روک نہیں سکا۔ جدید ریسرچ سے یہ بات ثابت ہو چکی ہے کہ منی ایک قوت انرجی نہیں، اور نہ ہی اس کا مردانہ قوت کے ساتھ کوئی تعلق ہے۔ جو ہی اس نوجوان کو اس حقیقت کا علم ہوا، اس کی خوشی اور اطمینان دیکھا نہ جاتا تھا۔ اس نے ہنسی خوشی شادی کے لیے ہاں کر دی۔ پرہیز: آلو مٹر، گوبھی، بینگن، پالک، چاول، بڑا گوشت، پکوڑے، سموسے، اچار، چٹنی، تمام گرم بادی، چٹپٹی، تیز مسالے جات، تمام کولڈ ڈرنکس، ٹھنڈی اشیاء، شیور مرغی۔ استعمال کرنے والی اشیاء: کدو، ٹینڈے، توری، مولی، گاجر، شلجم، چھوٹا گوشت، دودھ، دہی، تمام ڈرائی فروٹ، شہد، کھجور، کالے اور سفید چنے، دال، ماش، مچھلی، دیسی لیمو، فروٹ میں سیب، کینو، مالٹا، آم اور کیلا وغیرہ استعمال کر سکتے ہیں۔ ہمارے ادارے تاثیر دواخانہ کے مایہ ناز ڈاکٹرز، حکماء اور سائنسدانوں نے حکیموں ڈاکٹر طارق محمود تاثیر کی سرپرستی میں برس ہا برس کی تحقیقات اور بانجھ پن کے اصل اسباب اور وجوہات کو مد نظر رکھ کر اپنی ریسرچ سے ایکروبیان سپرم گرو کورس کو متعارف کروایا ہے، جو ہر طرح کے کیمیائی اجزاء سے پاک مکمل طور پر قدرتی دوا ہے۔ اس کا کوئی بھی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے۔ یہ خالص جڑی بوٹیوں سے تیار شدہ ہے اور 100% نتائج کا حامل ہے۔ یہ کورس شعبہ ریسرچ نے دیسی جڑی بوٹیوں کی آمیزش کے ساتھ طب اسلامی کے اصولوں کے عین مطابق سائنٹیفک طریقوں پر تاثیر لیبارٹریز میں جدید آٹومیٹک مشینری کی مدد سے تیار کیا ہے، جس کے استعمال سے ہر طرح کا انفیکشن ختم ہو جاتا ہے اور منی میں جراثیم نسل پیدا ہونے لگتے ہیں، جس سے ایزوسپرمیا، نیکروسپرمیا، اولیگوسپرمیا جیسی بیماری سے مکمل طور پر نجات مل جاتی ہے۔ یہ مردوں کے جرثومہ حیات میں ہونے والی تبدیلیوں کے افزائشی ہارمون HGH کے سپرم کی سطح میں اضافہ کرتا ہے۔ بے اولاد افراد کے سپرم کم ہوں تو ان کے مادہ تولید میں سپرم کو نارمل حالت میں لاتا ہے۔ مادہ تولید کی افزائش کو بڑھا کر سپرم کو اولاد کے قابل بناتا ہے۔ سپرم کی پیدائشی کمزوری اور کمی ایسی محرومی ہے جو ایک صحت مند آدمی کو بھی کھوکھلا بنا دیتی ہے۔ ان دونوں صورتوں میں یعنی کرم منی کی کمزوری اور اس کے قدرتی تناسب کو درست کر کے اس کے قوام کو ٹھیک کرتا ہے۔ اس میں شامل نہایت ہی قیمتی اور نایاب جڑی بوٹیاں نہ صرف مادہ تولید کو پیدا کرنے اور اسے گاڑھا کرنے میں مؤثر ہے، بلکہ اس میں موجود سپرم کی کمی کو بھی دور کرتا ہے۔ یہ کورس مادہ تولید اور سپرم سمیت تمام مردانہ امراض جو بانجھ پن کا سبب بنتے ہیں، جیسے مادہ تولید میں جراثیم یعنی سپرم کا نہ ہونا، خوشیوں کا ناکارہ ہونا، خوشیوں اور عضو تناسل کے درمیان نالیوں کا بند ہونا، خوشیوں میں انفیکشن ہونا وغیرہ کو نہ صرف ختم کرتا ہے بلکہ ان کو دوبارہ پیدا بھی نہیں ہونے دیتا۔ ایکروبیان سپرم گرو کورس 40 یوم کے دورانیے پر مشتمل ہے۔ اس ایکروبیان کورس کا شمار ہمارے پشت در پشت صدری نسخہ جات میں ہوتا ہے، اس لیے یہ کورس صرف ہمارے ادارے تاثیر دواخانے پر ہی دستیاب ہے۔ مرد حضرات میں بتاتا چلوں کہ وہ پاکستان میں ہیں یا دنیا کے کسی بھی ملک میں ہیں، آپ بذریعہ آرڈر ایکروبیان سپرم گرو کورس منگوا سکتے ہیں۔ پاکستان میں ہم بذریعہ BP پارسل بھیجتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ خود ہمارے کلینک پر تشریف لا کر طلب کر سکتے ہیں۔ پاکستان سے باہر دنیا کے ہر ملک میں ہم بذریعہ ایئر شپ بھیجتے ہیں۔ جہاں ایک خاص بات میں بتاتا چلوں، ہم پوری دنیا میں ہوم ڈیلیوری سروس فراہم کرتے ہیں۔ مطلوبہ کورس آپ کے گھر تک پہنچایا جا سکتا ہے۔ یہ کورس اپنی اضافی خوبیوں کے ساتھ نہ صرف سپرم کی کوانٹٹی اور کوالٹی کو درست کرتا ہے بلکہ آپ کی مردانہ وجاہت میں بھی اضافہ کرتا ہے۔ اس کا استعمال طاقت، قوت اور توانائی پیدا کرتا ہے۔
آپ کی جنسی طاقت کو بڑھا کر نیا ولولہ، جوش اور امنگ پیدا کرتا ہے، عضو خاص میں انتشار پیدا کرتا ہے اور اس میں غضب کی سختی، تندی اور جوش میں ٹھہراؤ پیدا کرتا ہے۔ پرکیف لمحات کو طویل بنانا اس کی خوبی ہے۔ اریکشن، ڈیوریشن، سٹفنس کے لیے بے حد مفید ہے۔ نئی منی، نئی طاقت، نیا جوش پیدا کرے، آپ کو مرد بنائے اور 10 مردوں کی طاقت پیدا کرے۔ آپ کے عضو خاص کو اتنا طاقتور اور جاندار بنائے کہ آپ اولاد پیدا کرنے کے قابل بن جائیں۔ نوٹ: کورس کے بہترین نتائج، دیر پا فائدے اور اپنے مطلوبہ ہدف تک پہنچنے کے لیے 4 سے 6 ماہ مسلسل استعمال کریں۔ حکیم ڈاکٹر طارق محمود تاثیر، سن آف حاذق الحکمہ، حکیم ولی محمود تاثیر، حکیم حاذق، کنسلٹنٹ سیکسولوجسٹ، الٹرنیٹو میڈیسنز اسپیشلسٹ، ایکسپرٹ میل اینڈ فیمیل انفرٹیلٹی، چیئرمین تاثیر پیشنٹ ویلفیئر سوسائٹی، تاثیر دواخانہ اینڈ تاثیر ہربل فارما، I111 اقبال روڈ، تاثیر چوک، اٹیچ پنجاب بینک، نیئر کمیٹی چوک، راولپنڈی، پاکستان۔ ڈاکٹر کانٹیکٹ نمبر +923009552889 +923349552889 +92321955289 میڈیکل آفیسر نمبر 1 +923335501390 میڈیکل آفیسر نمبر 2 +923235501390 میڈیکل آفیسر نمبر 3 +92336577696 میڈیکل آفیسر نمبر 4 +92336577697 میڈیکل آفیسر نمبر 5 +923325530536 میڈیکل آفیسر نمبر 6 +92315553056 فیمیل میڈیکل آفیسر نمبر 1 +9233160764 فیمیل میڈیکل آفیسر نمبر 2 +9233260764 کلینک لینڈ لائن ریسیپشن نمبر +9251577696 +9251577697 +9251553056 +925157773239 ویب سائٹس www.taseerdawakana.com www.taseerlabs.com jinsi-taaleem.com تاثیر دواخانہ I111 اقبال روڈ، متصل پنجاب بینک، نزد کمیٹی چوک، راولپنڈی، پاکستان۔ ای میل taseerdawakana@gmail.com taseerdawakana@yahoo.com